خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا، خاک مدینہ ہوتی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ عز و جل، ہمارا بارہ ماہ کا مدنی قافلہ جو کہ الحمدللہ عز و جل مختلف شہروں سے ہوتا ہوا، پاکستان کے مختلف شہروں سے ہوتا ہوا، اب اس وقت راولپنڈی کے گاؤں تلسا گاؤں میں آپ پہنچا ہے۔ الحمدللہ، آئیے میں آپ کو اس کے مناظر دکھاتا ہوں۔ دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں خوش محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے۔ دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ۔ اسلامی بھائیو، دیکھا آپ نے تلسا گاؤں جو کہ الحمدللہ عز و جل ایک مثالی گاؤں ہے، تو الحمدللہ عز و جل ہمارا اس وقت مدنی قافلہ تلسا گاؤں ہی میں موجود ہے۔ تلسا گاؤں کی ایک جامع مسجد، تلسا گاؤں اسے کہتے ہیں، جامع مسجد تلسا گاؤں والی، تو اس میں موجود ہے۔ تو آپ اسلامی بھائیوں سے بھی گزارش ہے، میرے یوٹیوب چینل والوں کو بھی، کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اور کمنٹس اینڈ اپنے اپنی جو بھی رائے ہیں لائکس وغیرہ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں دونوں جہاں کی بلائیاں نصیب فرمائے، مدنی قافلوں میں سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔